www.attableek.com, the reviver of Iman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون وقال تعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. میرے واجب الاحترام دوستو بزرگو, آج ہمارا گشت کا دن ہے. میں دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ مجھے آپ کے سامنے بیٹھ کر دین کی بات کہنے کا موقع عنایت فرمایا. اللہ پاک کوئی کام کی بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک نے اس امت کو خیر امت کا لقب دیا, کنتم خیر امتی, سب سے بہترین امت ہو تو. اس کی بہت سی وجوہات ہیں. صاحب قصیدہ بردہ نے اس کی وجہ بیان کی, لما دعا اللہ داعینا لطاعته بأکرم الرسل کنا اکرم الامم. اللہ نے جب ہمیں اللہ کی فرما برداری کی طرف بلانے والے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے معزز رسول بنایا, تو ان کی برکت سے ہم بھی سب سے معزز امت بن گئے. تو ہمیں جو عزت ملی ہے وہ ہمارے نبی کی برکت ہے. تو ہم جو خیر امت ہوئے اس کی بڑی وجہ تو یہ ہے. اور اتنی عظیم امت ہے یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی اس امت میں شامل ہونے کی تمنا کی, بلکہ دعا مانگی. اللہ نے ان کی دعا قبول کی اور ان کو آسمان پر اٹھا لیا, اور قیامت کے قریب وہ اتریں گے اور اس امت میں شامل ہوں گے. وہ جب آئیں گے تو نبی ہونے کی حیثیت سے نہیں آئیں گے, امتی ہونے کی حیثیت سے آئیں گے. کوئی نئی کتاب نئی شریعت نہیں لائیں گے, قرآن اور حدیث پر عمل کریں گے, قرآن اور سنت پر عمل کریں گے. شریعت مطہرہ کو جیسی ہے ویسی ہی رہنے دیں گے. نماز بھی نہیں پڑھائیں گے, امام مہدی کو کہیں گے آپ ہی پڑھیے نماز, میں آپ کے پیچھے پڑھوں گا, آپ کے لیے اقامت ہوئی ہے. تو پہلی نماز تو امام مہدی ہی پڑھائیں گے, بعد میں پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام امامت کرائیں گے. مگر پہلی نماز ان کے پیچھے پڑھ کر سب کو بتائیں گے کہ میں نبی بن کر نہیں آیا ہوں, میں نبی بن کر آیا ہوتا تو میں آگے بڑھتا, لیکن آج میں ایک امتی بن کر آیا ہوں اس لیے امتی کے پیچھے پڑھوں گا. وہ بھی فخر محسوس کریں گے اس امت میں شامل ہونے پر. تو اس امت کا درجہ کتنا عظیم, اور یہ سب حضور کی برکت سے, حضور کی برکت سے. پیغمبروں میں تو آپس میں بہت محبت ہوتی ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تواضع دیکھیے کہ انہوں نے یہ درخواست کی کہ مجھے اس خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم, سید الاولین والآخرین, امام المتقین, رحمت للعالمین, شفیع المذنبین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم وشرف وکرم کی امت میں شامل کیا جائے. تو بڑی وجہ تو ان کی امت میں ہونا, اور ان کی وجہ سے ہم کو خیریت ملی. اور دوسری وجہ یہاں پر قرآن نے بیان کی کہ کنتم خیر امت اخریت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. کہ تم نیک کام کا حکم دیتے ہو
برے کام سے روکتے ہو اور اللہ پر صحیح طرح سے ایمان رکھتے ہو. جیسا ایمان رکھنا چاہیے ویسا تمہارا ایمان ہے نا جی. آگے اس سے پہلے اسی سپارے میں اللہ نے کہا وَلْتَقُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. معلوم ہوا اس امت میں خیر اور خیریت تب رہے گی جب وہ خیر کی طرف دعوت دے دوسروں کو. اگر وہ خیر کی طرف دعوت دینا بند کرے گی تو وہ خیر امت نہیں رہے گی. خیر امت بننے کے لیے خیر کی طرف دعوت دینا ضروری ہے. امر بالمعروف نہیں عن المنکر, یہ کام چونکہ ہم کرتے ہیں اس لیے ہم خیر امت. اگر یہ کام بند کر دیں تو خیر امت نہیں رہیں گے. دیکھو یہ کام اللہ نے پچھلی امتوں کو بھی دیا تھا اور اس امت کے جو اچھے اچھے لوگ تھے وہ اس کام کو کرتے تھے. پیغمبر تو اسی کام کے لیے بھیجے جاتے تھے, لیکن ان کے ساتھ ان کے صحابہ, ان کے حواری اور ان کے فالوور وہ بھی اس کام کو کرتے تھے. سورہ یاسین شریف میں اللہ پاک نے پہلے تو قسم کھائی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. قسم ہے قرآن حکیم کی, بے شک آپ البتہ ہمارے رسولوں میں سے ہیں اور صحیح راہ پر آپ چل رہے ہیں. کچھ آگے نصیحتیں کرنے کے بعد وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرِيَةِ اِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنزَلَ الرَّحْمَنُ مِنْ شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ قَالُوا رَبُّنَا يَعْلَمُ إِنَّا إِلَيْكُمْ لَمُرْسَلُونَ وما علينا الا البلاغ المبين قالوا انا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب اليم قالوا طائركم معكم اين ذكرتم بل انتم قوم مسرفون وجاء من اقصى المدينه رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسالكم اجرا وهم مهتدون وما لي لا اعبد الذي فطرني واليه ترجعون الى اخر الايات. اس رکوع میں اللہ نے جو قصہ بیان کیا ہے اس کی تفسیر میں مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ تین قاصد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بھیجے ہوئے تھے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پہلے دو آدمیوں کو ایک بستی کی طرف بھیجا, جاؤ وہاں والوں کو توحید کی طرف دعوت دو, بت پرستی اور شرک سے روکو, نیک کام کا حکم دو, برے کاموں سے روکو. توحید نیک کام ہے اس کا حکم دو, شرک برا کام ہے اس سے روکو, خیر کی طرف بلاؤ. یہ لوگ گئے, انہوں نے وہاں اس شہر میں کام کرنا شروع کیا. دھیرے دھیرے چپ چاپ سے لوگوں سے ملتے, دعوت دیتے, بات آگے بڑھی تو بادشاہ نے ان کو بلایا کہ یہ کیا کر رہے ہو تم, ہم یہ خیر کی طرف دعوت دے, نہیں بند کرو اس کو. بھئی اچھا کام کر رہے ہیں, اس کو کیسے بند کرنے کا, جاؤ ابھی ہم دیکھتے ہیں تمہارا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک تیسرے آدمی کو بھیجا, شمعون نامی, وہ آ کر کے ان کے ساتھ سہارا بنی اور انہوں نے ان کو سپورٹ دیا. لیکن وہ لوگ باز نہیں آئے, انہوں نے کہا کہ تم جو ہے اگر اسی طرح دعوت دیتے رہے لوگوں کو تو ہم تم کو قتل کر دیں گے, اس لیے کہ تمہارے یہاں آنے کی وجہ سے بڑی نحوست آ گئی ہے, ہمارے یہاں پیداوار کم ہو گئی, بارش بند ہو گئی اور یہ سب تمہاری نحوست کی وجہ سے ہوا کہ بارش نہیں آ رہی ہے, پیداوار نہیں, کھیتی باڑی میں پرابلم آ گیا ہے. انہوں نے کہا بھئی نحوست ہماری وجہ سے نہیں, تمہارے ساتھ تمہاری جو بدعمالیاں ہیں اس کی یہ نحوست ہے, تم اپنے عمل صحیح کرو تو یہ نحوست دور ہوگی. قالوا طائركم معكم, تمہاری بدفعلی اور یہ جو تمہیں برائی محسوس ہو رہی ہے اس کی وجہ تو تمہارے ساتھ ہے, اس کو ٹھیک کرو. نہیں این ذکرتم, ہم کو اس لیے تم بلیم کر رہے ہو کہ ہم تم کو نصیحت کر رہے ہیں, بل انتم قوم مسرفون. یہ سب کشمکش چل رہی تھی
کہ وجہ من اقصال مدینہ تے رجل یسعا. حبیب نجار بڑھائی کارپینٹر لکڑی کا کام کرنے والا لکڑ ہارا شہر کے کنارے پر رہتا تھا. یہ لوگ اس کو دعوت دے کر مسلمان بنا کر آئے تھے, مسلمان بن گئے تھے. وہ آئے کہنے لگے بھائی یہ تم کیا کر رہے ہو, یہ لوگ اتنے اچھے لوگ ہیں, فری میں نصیحت کرتے ہیں. ملا یسألکم اجرا, کوئی اجر اجرت مزدوری بھی نہیں مانگتے تم سے, بیچارے فری میں آ کر نصیحت کرتے ہیں. سنو نا ان کی بات مانو نہیں, یہ صحیح کہہ رہے ہیں. اور کہنے لگے دیکھو عبادت تو اسی کی کرنی چاہیے. ما لی لا اعبد الذی فطرنی والیہ ترجعون, کیوں اس کی عبادت نہ کروں کہ اسی نے تو مجھ کو پیدا کیا ہے, اسی کے پاس تو لوٹ کر جانا ہے. اتخذ من دونہ آلہا, کسی دوسرے کو خدا بنائے. یرید الرحمن بدون اللہ تغنی عنی شفاعتہم شیئا ولا ینقذون, اگر اللہ مہربان مجھ کو تکلیف دینا چاہے تو ان بتوں کی سفارش کچھ کام نہیں دے سکتی ہے. یہ بت کیا بولیں گے, یہ تو پتھر کے ہیں, یہ بول بھی نہیں سکتے ہیں, یہ کیا میری سفارش کریں گے اللہ کے دربار میں. انی لفی ضلال مبین, اگر میں بت کی پوجا کروں دوسروں کو معبود بناؤں تو کھلی گمراہی میں پڑ جاؤں گا. انی آمنت بربکم فاسمعون, میں تو رب پر ایمان لا چکا ہوں, بات سن لو, کلیئر کہہ رہا ہوں, تم لوگ بھی ایمان لاؤ, میں تو ایمان لا چکا ہوں. تو انہوں نے کہا ہے تو ہماری قوم کا ہو کر کے تو بگڑ گیا, تو ان کو ماننے لگا, تو ان تین کو چھوڑ کر کے اسی پر برس پڑے اور بیچارے کو اتنا مارا اتنا مارا اتنا مارا کہ شہید کر دیا. جب وہ شہید ہو رہے تھے تو اللہ نے ان کی جنت ان کے سامنے کھول دی کہ یہ تیری جنت ہے. تو ان کو مار پڑ رہا ہے, لہو لگان ہو رہے ہیں, ان کو تکلیف محسوس ہو رہی, وہ جنت سامنے ہے, تکلیف کا احساس ہی نہیں ہو رہا. قیلت خل الجنہ, جنت میں آ جاؤ. تو وہ پکارنے لگے یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین, ہائے کاش میری قوم جان لیتی کہ میرے رب نے میری پچھلی زندگی کے سارے گناہ بخش دیے, میرا سارا کفر شرک میری برائیاں میرے گناہ سب میرے اللہ نے بخش دیے اور مجھے تو مکرمین اور بڑے معزز لوگوں میں شامل کیا میرے اللہ نے. تو آگے وہ تین جو داعی تھے عیسیٰ علیہ السلام کے قاصد, وہ تو وہاں سے چلے گئے, لیکن پھر اس بستی پر عذاب آیا. اللہ پاک کہتے ہیں وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين ان كانت الا صيحه واحده فاذا هم خامدون, ایک چنگھاڑ اور ایک چیخ حضرت جبریل علیہ السلام نے لگائی اور پوری بستی وہیں کی وہیں ختم, سب کی روح قبض ہو گئی, سب مر گئے وہاں پر. زلزلہ آتا ہے کتنے لوگ مر جاتے ہیں, ایک جبریل علیہ السلام کی چیخ سے ساری نافرمان قوم ملیامیٹ کر دی گئی, نابود کر دی گئی. یا حسرتنا علی العباد, ہائے افسوس ایسے بندوں پر. ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون, کوئی بھی رسول قاصد پیغام لے کر آتا ہے مذاق اڑاتے ہیں اس کی ماننے کے بجائے. تو اس پورے واقعے سے یہ سمجھ میں آیا کہ پچھلی قوموں میں بھی ایسے اچھے اچھے لوگ ہوتے تھے جو دعوت کا کام کرتے تھے یا دعوت کے کام کے لیے ان کو بھیجا جاتا تھا, جیسے عیسیٰ علیہ السلام نے ان تین آدمیوں کو اسی کام کے لیے بھیجا تھا. لیکن پھر ان لوگوں میں غلبہ دوسروں کا ہو گیا, یہ بڑی چیز ہے. جب غلبہ نافرمان بدماش گنڈوں کا ہو جائے اور وہ اس کام کو امر بالمعروف نہیں عن المنکر کو بند کرنے کی سازش کریں اور اس میں روک تھام پیدا کریں, پھر خدا ناراض ہوتے ہیں. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ لبئس ما کانوا یفعلون, لعنت پڑی بنی اسرائیل پر, داؤد علیہ السلام کی زبانی اور عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی. اس کی وجہ اس لعنت کی یہ تھی, بما عصوا, بڑی نافرمانیاں کرتے تھے. وہ کانوا یعتدون, حد سے آگے نکل جاتے تھے, کوئی لمٹ ہی نہیں تھی ان کی نافرمانیوں کی, حد سے آگے نکل جاتے تھے. اور پھر اوپر سے
کریلا اور نیم چڑھا خوب کڑوا ہو گیا. فرمایا کانو لا یتناہون عن منکر فعلو, کوئی برا کام کرتے تو اس سے ایک دوسرے کو روکتے نہیں تھے, کر کے دیکھتے رہتے تھے, چلو یار کیا کریں, کر رہا ہے کرنے دو, اس پر عذاب آتا ہے. کانو لا یتناہون عن منکر فعلو. اس کے ذیل میں مفسرین نے حدیث نقل کی ہے, بنی اسرائیل نے جب بدماشی, غنڈہ گردی, نافرمانی, گناہوں کے کام شروع کر دیے تو ان کے علماء نے ان کو روکا لیکن وہ نہیں رکے, تو پھر ان کے جو علماء اور ربائی اور جو اسکالر ان کے تھے وہ بھی ان کے ساتھ بیٹھ کر فواکلوہم وشاربوہم وجالسوہم, ان کے ساتھ مجلسیں محفلیں بھی لگائیں, ان کے ساتھ دسترخانوں پہ بیٹھ کے کھانا بھی کھایا, پینا بھی پیا, ویسے ہی ہو گئے. تو کوئی روک تھام کرنے والا تھا ہی نہیں. فضرب اللہ قلوب بعضهم ببعض, اللہ نے بعضوں کے دل بعضوں سے ٹکرا دیے, ختم, پوری قوم ہی ختم ہو گئی, خیر نہیں رہی, ہم نے نیکی ختم ہو گئی, اس لیے کہ کوئی کچھ کہنے والا ہی نہیں تھا. تو ان پر جو آفت آئی وہ اس امر بالمعروف نہیں عن المنکر کو چھوڑ دینے کی وجہ سے. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں اس کی بہت تاکید فرمائی, والذی نفسی بیدہ لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر, تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا, او ورنہ یہ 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 چیزیں ہوں گی. کہیں فرمایا اذا تبایعتم بالعینہ ورضیتم بالزرع وترکتم الجہاد واخذتم اذناب البقر سلط اللہ علیکم ذلا لا ينزعه عنکم حتى ترجعوا الى دینکم, جب تم حرام طریقے پر خرید و فروخت کرنے لگو, اپنی کھیتی باڑی پر خوش ہو جاؤ, راضی ہو جاؤ, اور اللہ کے راستے میں قربانی دینا چھوڑ دو, اور اپنی بیل کا دم پکڑ کر اس کے پیچھے کھیتی میں بزی رہو, کسی کی پڑی نہیں, میں میرا کام, میری کھیتی, میری لائف, میری زندگی, میرا سب کچھ, بس کسی کی کچھ پڑی نہیں, سب اپنی اپنی نفسا نفسی میں. فرمایا جب یہ کیفیت ہو جائے تو اللہ تمہارے اوپر ایسی ذلت مسلط کرے گا کہ اس ذلت کو تم سے نہیں ہٹائے گا جب تک تم اپنے دین کی طرف واپس نہ جاؤ. سلط اللہ علیکم ذلا لا ينزعه عنکم حتی ترجعوا الى دینکم. اللہ اللہ, آج کھیتی باڑی والا اپنی کھیتی پر خوش ہے, بزنس والا اپنی بزنس پر خوش ہے, دکان والا اپنی دکان پر خوش ہے, جاب والا اپنے جاب پر خوش ہے, اور مجھے کیا پڑی ہے, کسی کا کیا لینا دینا, جائے اس کو جو کرنا ہے کرے, میرا کیا بگڑتا ہے. ہمارا ایٹیٹیوڈ ایسا ہو گیا ہے, جب ہم کو کسی کی کوئی پڑی نہ ہو, ہم کو کسی کو کوئی فکر نہ ہو, تو پھر سب نفسا نفسی میں, بھلے ہم اپنی عبادت کرتے رہیں لیکن وہ کافی نہیں ہے. آپ کو تو معلوم ہے جبریل علیہ السلام کو حکم ہوا فنا بستی پر عذاب لے جاؤ, اللہ اس میں تو بڑے ایک بزرگ آدمی ہیں, بہت نیک ہیں, انہوں نے آپ کی پوری زندگی عبادت کی ہے, کبھی کوئی نافرمانی نہیں کی ہے, رہنے دیجیے عذاب. اللہ نے فرمایا نہیں, میری نافرمانیاں اتنی زیادہ ہو رہی ہیں وہاں لیکن اس کی پیشانی پر کبھی بل تک نہیں آیا, وہ بھی اس عذاب میں جائے گا. عذاب آیا, پوری بستی ہلاک. قیامت کے دن جب وہ اٹھے گا اس کا جو اس کی نیکی کا اس کو ثواب ملے گا, لیکن فی الوقت تو وہ بھی عذاب میں مبتلا ہو گیا. کیوں کہ ہماری پرسنل عبادت کافی نہیں ہے, بے شک ضروری ہے, تہجد بھی پڑھنی ہے, اشراق بھی پڑھنا ہے, چاشت بھی پڑھنا ہے, ذکر بھی کرنا ہے, تلاوت بھی کرنی ہے, نوافل بھی پڑھنی ہے, فرائض بھی ادا کرنے ہیں, صدقہ خیرات بھی کرنا ہے, نفلی روزے بھی رکھنے ہیں, حج عمرے میں بھی جانا ہے, بہت خیر کے کام کرنے ہیں, لیکن اس کو کافی نہیں, ہم کو امت کی فکر رکھنا بھی ضروری ہے, ہمارے اڑوس پڑوس والوں کی فکر, ہمارے گاؤں کی فکر, ہمارے محلے کی فکر,
ہماری بستی کی فکر, ہماری آبادی کی فکر, ہمارے ملک کی فکر, پوری دنیا کی فکر. فکر کم سے کم دعا کی شکل میں, بھئی دعا تو کر سکتے ہیں کہ نہیں, کر سکتے ہیں نا, تو فکر رکھنا ضروری ہے. ایک حدیث میں فرمایا من لم یہتم بامر المسلمین فلیس منا, جو مسلمانوں کے امور کی فکر نہ کرے وہ مسلمانوں میں سے نہیں ہے. اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کو اپنے مسلمان بھائی بہنوں کی فکر کرنا پڑے گا. فکر اوڑھ لو, فکر لے کر چلو, اپنے اندر یہ فکر پیدا کرو کہ امت 100% کیسے نمازی بن جائے, مسجد میں آنے والے بن جائیں, اللہ کے فرما بردار بن جائیں, کوئی کسی گھر میں ایک بھی بے نمازی نہ ہو, ہر ہر گھر کا بچہ بوڑھا مرد عورت مستورات سب 100% 100% پکے نمازی بن جائیں. ہم یہ فکر کریں گے, گھر گھر جائیں گے, نوک کریں گے, دعوت دیں گے, جوانوں کو مسجد میں بلائیں گے, ماحول بنے گا تو فائدہ ہوگا. ماحول بنانا ضروری ہے, ماحول میں جو برائی ہے اس کو ختم کرنا ضروری ہے. تبلیغ والے ماشاءاللہ امر بالمعروف کا کام کر رہے ہیں. حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جب 6 نمبر بنائے تھے ترتیب نظام کے لیے, تو اس میں شروع میں ایک 7 نمبر بھی تھا. وہ 7 نمبر تھا نہیں عن المنکر, پھر دھیرے دھیرے وہ 7 نمبر حذف ہو گیا. ورنہ اس وقت اس میں کوئی حکمت تھی, مصلحت تھی کہ بھئی جن لوگوں کو شاید معلوم نہ ہو کہ یہ منکر ہے یا نہیں, ان سے غلطی ہو جائے, اس لیے کہا کہ بھئی صرف امر بالمعروف کرتے رہو اور منکر کے لیے ختم ہونے کی دعا کرتے رہو, اس کو برا جانو. لیکن یہ کہ منکرات کے بارے میں ہر شخص نہ بولے, شاید اس لیے اس کو منع کر دیا. ورنہ شروع میں نہیں یعنی منکر ایک 7 نمبر بھی تھا, میں نے حضرت جی کی سوانح میں پڑھا ہے اس کو. اب اس وقت امر بالمعروف کا کام تبلیغ والے کر رہے ہیں, نہیں عن المنکر کی ڈیوٹی علماء کرام کی ہے. یہ کرسی بڑی گرم کرسی ہے, اس کرسی پر بیٹھے تو ہمارے شولڈر پر بھی ایک ریسپانسبلٹی آ جاتی ہے, ہمارے کندھوں پہ بہت بڑی جواب داری آ جاتی ہے. تو ہمیں یہاں سے بعض مرتبہ کڑوی بات بھی کہنا پڑتا ہے. اب لوگ برا مانتے ہیں کہ مولوی باہر سے آیا کڑوی بات کر کے جا رہا ہے, امام صاحب کو برا مانتے ہیں کہ یہ مولوی ایسی باتیں کرتا رہی, امام سے ایسی بات. بھائی امام صاحب نہ کرے تو کون کرے گا, باہر سے آنے والے معلم بھی نہ کرے تو کون کہے گا, آپ کو کون سدھارے گا. اب جمعہ کی نماز میں کتنا شور ہو رہا تھا, مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی. یعنی میں بین الخطبتین جب بیٹھا تھا مجھے ایک پریشانی تھی, بولنا پڑا کہ بھائی یہ کیا بے ادبی ہو رہی ہے, کتنی بے ادبی ہے, جیسے شادی کا ماحول ہو, اس طرح ادھر ادھر جا رہے ہیں, پیچھے کھڑے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, حوض پر باتیں ہو رہی ہیں, کوئی خطبے کا احترام ہی نہیں, مسجد کا کوئی ادب ہی نہیں, قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی ہے, حدیث شریف پڑھی جا رہی ہے, اس کا کوئی ادب ہی نہیں. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. ہونا تو یہ چاہیے کہ بھائی جلدی سے آ جائیں, سویرے آ جائیں, آدھ پون گھنٹہ پہلے آ جائیں. میرے حضرت, میرے پیر و مرشد حضرت اقدس مولانا یوسف مطالعہ صاحب دامن برکات امت دفیض مال اللہ مراتبہم نے ایک بیان میں فرمایا کہ میں جب چھوٹا تھا نانی نرولی میں, تو میں دیکھتا تھا کہ مسجد میں جمعہ کے روز یاسین شریف کے پاروں کی طرح سورہ کہف کے پارے رکھے ہوتے تھے, اور لوگ جلدی آ جاتے تھے اور پوری مسجد سورہ کہف پڑھ رہی ہوتی تھی, آواز گونجتی تھی سورہ کہف سے. لوگوں نے اس کو بدعت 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 کر کے ختم کر دیا, حالانکہ اتنی اچھی چیز تھی. اس بہانے سے سب کی سورہ کہف ہو جاتی تھی اور سب مسجد میں جلدی آ جاتے تھے. لیکن بدعت بدعت کہ یہ ختم بدعت, وہ ختم بدعت, یہ بدعت وہ بدعت کہہ کر بہت سی اچھی اچھی سنتیں بھی لوگوں نے نکال دی. تو جمعہ کو تو سویرے آنا چاہیے, سنت پڑھنی ہے, یہ اشراق یہ چاشت کی نماز پڑھنی چاہیے, سورہ کہف پڑھنا چاہیے, اس کے بجائے اتنی تاخیر سے آنا. اور خطبہ جب شروع ہو جائے پھر بھی باتیں کرتے رہنا, ارے نماز شروع ہو جائے تب بھی باتیں کرتے رہنا, کتنی بے ادبی ہے, کہاں سے برکت آئے گی, کہاں سے رحمت آئے گی. مغرب کی نماز میں نے پڑھائی, اس وقت بھی میں نے محسوس کیا کہ حوض پر باتیں ہو رہی تھی, ادھر قرآن پڑھا جا رہا ہے, حوض پہ دھیرے دھیرے پانی سپلاش ہو رہا ہے اور باتیں ہو رہی ہے. پھر اتحیات جب تیسری رکعت کا اتحیات, تب وہاں کا شور ختم ہوا, بھاگے بھاگے آگے اتحیات میں شامل ہو گئے.
بھئی جب نماز ہو رہی ہے تو فٹافٹ وضو کر کے جوائن ہونا چاہیے, وہاں بیٹھ کے سپاٹا مارنا گپاٹا سپاٹا کی کیا ضرورت, کیا فائدہ؟ بھئی جلدی جلدی آدمی دوڑے کہ میری رکعت نہ چھوٹ جائے, میری تکبیر اولا نہ چھوٹ جائے, میری رکعت نہ چھوٹ جائے. اگر ہم اس پر نکیر نہیں کریں گے تو پورا ماحول اور بگڑتا جائے گا. تو پیار سے, محبت سے, میں تو کہتا ہوں سب جگہوں پر, پورے گجرات میں سب مساجد میں, ہمارے دوست آئے تھے وہ کہہ رہے تھے مول صاحب سب جگہ ایسے ہی حال ہے. تو اس کو درست کرنے کے لیے ہمارے یہاں جب وہ کانفرنس ہوتا تھا مدینۃ العلوم میں تو بہت پبلک ہوتی تھی, تو ہم مائک پہ آواز لگائے بھائی خاموش ہو جاؤ, بھائی سب سیدھی کرو, بھائی ذرا اس طرح آ جاؤ. تو حضرت فرماتے تھے بھائی یہ اتنا زیادہ اعلان کرتے رہنے کی ضرورت نہیں ہے, 5-10 والنٹیئر کھڑے کر دو, وہ گرین جیکٹ پہنا کر کے, یہ والنٹیئر آدمی ہے, تو وہ جہاں کوئی شور ہو تو اس کو چپ کر دے, جہاں سب سیدھی کرنے ہو تو اس کو آگے کر دے. تو 5-10 والنٹیئر کھڑے ہو جاتے تھے, فٹافٹ ساری صفحیں بھی سیدھی ہو جاتی تھی, شور بھی سب ختم ہو جاتا تھا. تو ایسے آپ 4-5 والنٹیئر جمعہ کے روز 2-4 جمعہ تک پیچھے کھڑے کر دو, ان کو جیکٹ پہنا کر کے کہ یہ والنٹیئر آدمی ہے, یہ ذمہ دار ہے, اور وہ سب کو ترتیب سے صف میں بٹھائیں, بھائی جو آتا جائے چپ چاپ خاموشی سے صف میں بیٹھتے جائیں آگے, اور کوئی بھی بات نہ کرے. 2-4 جمعہ آپ ایسا کریں گے سارا نظام ٹھیک ہو جائے گا. ہمارے استاد محترم مفتی شبیر صاحب ترکی گئے تھے, کہنے لگے مولانا صاحب وہاں ترکی کی مساجد کا ماحول اتنا بہترین ماحول کہ دنیا میں کہیں ایسا ماحول نہیں دیکھا, مسجد چکار مسلیوں سے بھری ہو, آپ کو ایک ذرہ برابر بھی آہٹ بھی نہیں آئی. جو آدمی بھی مسجد میں انٹر ہوتا ہے, داخل ہوتا ہے, سیدھا چپ چاپ سے آگے آ کے بیٹھ جاتا ہے, قرآن شریف لے کے بیٹھ جاتا ہے, اپنی تلاوت شروع کر دیتا ہے, اور سب اپنے اپنے کام میں مشغول ہیں. اگر آپ آگے آنکھ بند کر کے بیٹھے ہوں تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ پیچھے بہت لوگ آئے ہیں اور مسجد فل ہو گئی ہے. آپ پیچھے مڑ کر دیکھیں, ہو تو بہت لوگ آگے, مسجد بھر گئی ہے, محسوس ہی نہیں ہوگا. اتنی خاموشی, اتنا سائلنس اور اتنا سناٹا ہوتا ہے. تو ہماری مساجد میں بھی یہ ہونا چاہیے. دیکھو ابھی ونٹر ہے, پنکھے نہیں چل رہے ہیں, عشاء کی نماز میں بھی شور ہو رہا تھا, پنکھے چلتے ہیں تو پتہ نہیں چلتا, لیکن وہاں ہاؤس پہ جو بات کرتا ہے وہ ساری بات یہاں سنائی دیتی ہے کہ وہاں کیا گپا مار رہے ہیں, کیا باتیں ہو رہی ہیں. یہ ماحول ختم ہونا چاہیے. اس طرح سے اور منکرات, یہ تو ایک میں نے مثال کے طور پر کہا, شادی بیاہ کے منکرات دیکھ لو. شادی میں کوئی غلط بات ہو رہی ہو تو پیار سے محبت سے سمجھاؤ کہ بھائی یہ منکر ہے, یہ مرد عورتوں کا اختلاط ہے, یہ ویڈیو ہے, یہ ان نیسیسری بلا ضرورت فوٹوگرافی ہے, یہ ناچ گانا ہے, یہ ڈانس کرنے والوں کو بلانا ہے, یہ لاکھوں روپے کا خرچہ ہے, یہ فضول خرچی ہے, یہ منکر ہے. بھائی ہم ان منکرات پر نہیں ٹوکیں گے تو کون ٹوکے گا؟ موت میت میں کوئی غلط بات ہو رہی ہو اس پر ہم اچھی طرح سے ٹوکیں, اور کوئی غلط بات نظر آئے. پچھلے زمانے میں تو کتنا اچھا ماحول تھا, کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی تھی, لوگ خود جانتے تھے کہ بھئی یہ چیز غلط ہے. ہمارے دادا جان کو اللہ پاک نے ایک عظمت اور احترام اور وقار دیا تھا, لوگ بہت احترام کرتے تھے. کہیں سے گزر رہے ہوں, کوئی سگریٹ پی رہا ہو تو جلدی سے سگریٹ چھپا دیتا تھا, پھینک دیتا تھا, ٹوپی نہ پہنی ہو جلدی ٹوپی پہن لیتے تھے. کہیں محلے میں سے گزرے تو عورتیں جلدی سے اپنی چادر اوڑھنی اوڑھ کے اندر گھس جاتی تھی. یہ کیا بڑے بوڑھوں کا احترام تھا, اور اس کی وجہ سے پورے گاؤں پہ کنٹرول ہوتا تھا اور سب جو ہیں برائیوں سے رکتے تھے. تو اگر ہم اس طرح سے ذرا تھوڑا اس پر پابندی کریں گے, ذرا پیار سے محبت سے جہاں کوئی ایسی چیز دیکھیں, بھائی ایسا نہیں کرنے کا, ذرا یہ نہیں, یہ غلط کام ہے, ایسا نہ کرو, اس میں تمہارا نقصان ہے, کیوں اپنے دین کا نقصان کرتے ہو؟ اپنے دین کو سنبھالو, دین زیادہ ضروری ہے, آخرت کی فکر کرنا زیادہ ضروری ہے. تو یہ کرنا پڑے گا, دین کا ماحول بنانا پڑے گا. ہمارے تبلیغی بھائیوں کو اللہ جزائے خیر نصیب فرمائے. یہی ایک ہیں جو گھروں میں جاتے ہیں, کھٹکھٹاتے ہیں, گشت کرتے ہیں, بلا کر لاتے ہیں, اور اس کے بڑے اچھے اثرات, فوائد مرتب ہوتے ہیں. آپ کو بھی یہاں پر فوائد نظر آئے ہوں گے, بہت سے بے نمازی نمازی بن گئے ہوں گے, اور بہت سے ماشاءاللہ سمجھیے کہ داڑھی رکھنے والے بھی بن گئے ہوں گے کہ ان کی داڑھی بھی نکل آئی الحمدللہ, اللہ کے راستے میں گئے, اور سمجھیے کہ زندگی تبدیل ہو گئی. مولانا طارق جمیل صاحب سناتے رہتے ہیں, اسی طرح وہ ایک مولانا منظور صاحب ہیں, ان کی بھی ویڈیو کلپ آئی تھی واٹس ایپ پہ, آپ نے دیکھی ہوگی. یہ تبلیغ جماعت کی وجہ سے ادھر بلوچستان کے بڑے بڑے ڈاکو جو تھے ان کی داڑھی نکل آئی. وہ
اس نے ایک نے فون کیا مولانا صاحب مجھے آپ سے ملنا ہے آکر کون ہو تو آپ مجھے دیکھو گے تو پہچان نہیں پاؤ گے ارے بتاؤ تو صحیح فلاں جگہ ایک دفعہ آپ کا قافلہ گزر رہا تھا اور وہ ڈاکوؤں نے لوٹ مار شروع کر دی تھی اور وہ ایک ڈاکو سامنے آیا تھا تو آپ نے اس کو ایک چپٹ لگا دی تھی پھر اس نے کہا کہ آپ اللہ کے راستے میں نہ ہوتے تو میں آپ کی خبر لیتا اب جاؤ آپ چونکہ اللہ کے راستے میں وہ جانے دیتے ہیں وہ ڈاکو یاد ہے ہاں تو میں وہی ڈاکو ہوں اب جو آیا تو سامنے اتنی بڑی داڑھی ہے شیخ الحدیث جیسا لگ رہا ہے کہ کیسے تبدیل ہو گئے کہ مولانا صاحب یہ جماعت والے آگے پکڑ کے لے گئے مجھے کہا کہ چلو مسجد میں نماز تو پڑھ لو نماز پڑھنے کے بہانے لائے پھر کہا ذرا ہمارے ساتھ کھانا کھا لو کھانا کھلا کے پھر کہا تین دن جماعت میں رہ لو اب تین دن جماعت میں رکھنے کے بعد کہا کہ چلو اب ساتھ میں ہم چلے میں نکلے چلے میں ہی مولانا صاحب پورا چلہ مجھ سے برتن دھلوا دے رہے نماز کا ٹائم ہوتا میں سویا ہوتا تو سونے دیتے نماز پھر قضا ہونے والا ہو تو آ کے پاؤں دبا دے پھر کہتے کہ ہم تو سفر میں ہیں مسافر کو تو دو ہی رکعت پڑھنی ہے پڑھ لو نا دو رکعت تو پھر مجھے کسی طرح پیار سے محبت سے وہ دو رکعت پڑھواتے اور مولانا صاحب وہ شیو کرنے کے لیے بلیڈ مانگا تو دیا ہی نہیں انہوں نے بلیڈ پھینک دیا میرا بلیڈ کہیں پر تو داڑھی بھی خود بخود آٹومیٹک نکل آئی اب اللہ پاک نے میری زندگی تبدیل کر دی اتنا بڑا ڈاکو کہ سامنے دشمن آئے تو گولیوں سے اس کی جسم کو چھلنی کر دیتا تھا اور سارا علاقہ اس سے ڈرتا تھا تبلیغ والوں نے اس کو ٹھیک کر دیا تو یہ تبلیغ والے جاتے ہیں اللہ کے راستے میں لوگوں کو پیار سے محبت سے ایک مخصوص طریقہ ہے انداز ہے بلاتے ہیں تو اس میں کیسے کیسے لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہو جاتی ہیں تو یہ کام بھی بہت ضروری ہے جس طرح سے علماء کرام کا کام بہت ضروری ہے مدرسہ بھی بہت ضروری ہے یہاں کرسی پہ بیٹھ کے خطیب بننا خطبہ دینا سپیچ دینا یہ بھی بہت ضروری امامت بھی بہت ضروری ہے امام اچھے ہوں گے محلے کا اور گاؤں کا ماحول بھی اچھا بنے گا اس کے اثرات پڑیں گے علماء آئیں گے بیانات کریں گے اس کے اثرات پڑیں گے تو جماعت والے بھی گشت کریں گے سب مل کر کے کام کریں گے تو ماحول بنے گا ان میں ایک دوسرے میں کوئی تناؤ نہیں ہونا چاہیے ایک دوسرے کا تعاون ہونا چاہیے ہاں جی جیسے ہم مثال دیتے رہتے ہیں دیکھو یہ سامنے والا گھر بنانا ہو تو اس گھر کی تعمیر کے لیے وہ دیوار بنانے والے کریا کی بھی ضرورت ہے الیکٹریشن کی بھی ضرورت ہے پلمبر کی بھی ضرورت ہے رنگ روغن کرنے والے کی بھی ضرورت ہے سب لوگوں کی ضرورت ہے نا تب جا کر کے یہ عمارت کھڑی ہوگی تو یہ دین کی عمارت قائم کرنے کے لیے سب کی ضرورت ہے تبلیغ کی بھی ضرورت ہے علماء کی بھی ضرورت ہے خطیبوں کی بھی ضرورت ہے اماموں کی بھی ضرورت ہے مکتب کے بچے پڑھانے والوں کی بھی ضرورت ہے مدارس کی بھی ضرورت ہے سب مل کر کے کام کریں گے تو یہ دین کی عمارت کھڑی ہوگی اور ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچیں گے تو دین کی عمارت کھڑی نہیں ہوگی مل جل کر کام کرنا پڑے گا تو اس کے لیے محنت کرنا ہے اللہ کے راستے میں جانا ہے ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ تعاون کے ساتھ رہنا پڑتا ہے میں تو جاتا ہوں جگہ جگہ الحمدللہ تو وہاں بیانات بھی ہوتے ہیں کینیڈا میں مرکز پر ہمارے شفیع بھائی ٹیلر ہارون بھائی ہیں وہ ہم جو کہتے ہیں بلاتے ہیں فجر بعد جب شب گزاری ہو تو بیان رکھتے ہیں الحمدللہ جماعت کا ہی بیان کرتے ہیں پچھلی بار میں گیا تھا تو انہوں نے دعوت دی تو میں نے جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ کے کچھ حالات سنائے کہ اللہ پاک نے تبلیغ کے ذریعے ان کی زندگی کیسے بدل دی تبلیغ کے ذریعے بدلی ان کی زندگی ہے جی پہلا جو ان کا انٹریکشن تبلیغ کے ساتھ ہوا ہے جو ان کا لینا دینا وہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ میں ڈرائیونگ کر کے کہیں جا رہا تھا میں تو گوئی آتا کلین شیف 20-22 سالہ جوان اور اپنے شباب کے اوپر ہے اور اس کا وہ دل دل پاکستان والا گانا نکلا تھا وہ اتنا مقبول ہوا تھا کہ ساری دنیا میں بس اس کا شہرا تھا تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں گاڑی میں ایسی ڈرائیونگ کر کے جا رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ یہ تبلیغ والے اپنا بستر بوریا اٹھا کر کے پیدل چل رہے ہیں اور پسینے میں شراب بور ہیں گرمی گئے میرا کام اور یہ پسینے میں بالکل بھیگے ہوئے ہیں اور بستر لے کے جا رہے ہیں میں نے دل میں سوچا کہ یار ان لوگوں کو کیا پڑی ہے اتنے گرمی میں یہ پیدل چل رہے ہیں پسینے میں شرابور ہیں اور بستر اور لوٹا اٹھائے ہوئے ہیں میرے دل میں ان کے بارے میں ایسی بدگمانی آئی لیکن ذرا سا میں آگے چلا تو میں نے کہا کہ یار تو نے ان لوگوں کے بارے میں جو بدگمانی کی وہ غلط ہے تجھے ایسی بدگمانی ان کے بارے میں نہیں کرنی چاہیے وہ دین کا کام کر رہے ہیں تو نے ایسا برا خیال اپنے دل میں کیوں آنے دیا وہ کہتے ہیں کہ میں آگے گھما کر گاڑی ریورس کر کے واپس آیا اور ان لوگوں کو میں نے سلام کیا
گاڑی میں سے نکل کر سب سے مسافہ کیا. پھر میں نے ان سے کہا کہ معاف کرنا, میرے دل میں آپ کے بارے میں ایک برا خیال آیا تھا, میں اس کی معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں, آپ مجھے معاف کر دینا. اسے کیا سمجھ میں آیا کہ جنید جمشید کا دل بہت صاف تھا. بھلے وہ ظاہراً برائی کر رہا تھا, گانا گا رہا تھا, لیکن اس کا دل بہت صاف تھا کہ وہ اپنے دل میں کسی کے بارے میں کوئی برائی نہیں رکھنا پسند کرتے تھے. شاید یہی عمل اللہ کو ان کا پسند آیا ہوگا کہ اللہ نے ان کے لیے ہدایت کے دروازے کھول دیے. مولانا طارق جمیل صاحب کہتے ہیں کہ میں کہیں سے گزر رہا تھا تو اس کا وہ گانا چل رہا تھا, تو وہ لوگ دیکھ رہے تھے اس کا دل دل والا گانا یا جو کوئی بھی. تو مولانا طارق جمیل صاحب نے کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ یار یہ جوان کتنا اچھا لڑکا ہے, کاش کہ یہ توبہ کر لیتا اور یہ دین کا کچھ کام کرتا. کہتے ہیں کہ ایک سال کے بعد میں نے دیکھا کہ وہی جوان میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے, تو میں نے اپنے دل میں کہا کہ اللہ نے میرا امتحان لے لیا کہ میں نے اس کو تیرے پاس بھیج دیا ہے, اب تو دیکھ اس کو سدھار. وہ کس طرح سے آئے لمبی کہانی ہے. وسیم بادابی نے کسی طرح ان کو راضی کیا, پھر ان کے اور بھائی دوست تھے جنید دوسرے, کسی طرح وہ تیار ہو کر, وسیم تو بعد میں آئے, دوسرے جو ان کے دوست تھے انہوں نے اس کو تیار کر کے مولانا طارق جمیل کی خدمت میں پہنچایا. مولانا طارق جمیل صاحب نے ان کو پہلے کوئی ایسی ویسی دین کی بات نہیں کی, ایسی ہنسی خوشی دل لگی کی باتیں ہیں. پھر دھیرے دھیرے آنا جانا شروع ہو گیا, ایک دفعہ تعلق ہو گیا اور ان کو بھی ریلیکس ہو گیا کہ یہ مولوی صاحب مجھے کچھ مجبور نہیں کر رہے ہیں, تو انہوں نے پھر آنا شروع کیا. پھر دھیرے دھیرے وہ الحمدللہ تین دن جماعت میں نکلے, پھر چلہ نکلے, پھر چار مہینہ نکلے, پھر داڑھی بھی آ گئی, پھر الحمدللہ اللہ پاک نے ان سے بہت کام لیا. 38 سال کی عمر میں انہوں نے سچی پکی توبہ کی. ایک دفعہ بیچ میں توبہ کی لیکن پھر حالات آئے تو واپس پلٹی کھائی, لیکن پھر پکی دوبارہ سچی پکی توبہ کی. تو 38 سال کے تھے تب ان کی سچی پکی توبہ ہوئی, اور 52 سال کے تھے اس وقت تو انتقال بھی ہو گئے. ان کی دینی زندگی صرف 14 سال ہے, اور اس 14 سال میں دین کا بہت کام کر گئے, نعت کی لائن سے, تبلیغ کی لائن سے. اور تبلیغ صرف یہ جماعت میں جا کر نہیں, جماعت میں تو جاتے ہی تھے وہ ریگولر. مولانا طارق جمیل صاحب کے ایک بیان میں سنا کہ انہوں نے ایک جگہ کہیں گئے ہوئے تھے, فون کیا کہ مولانا صاحب میں نے آپ کو شروع میں پوچھا تھا کہ کیا بات ہے, میرے پاس دولت بھی بہت ہے, میں 5-star ہوٹلوں میں رہتا ہوں, کھانا بھی بہت اچھا ہے, لیکن میرے دل کو سکون نہیں ہے, اطمینان نہیں ہے, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس وقت آپ نے یہ کہا تھا کہ بھائی دیکھو اس کی وجہ یہ ہے کہ سکون جہاں ملتا ہے وہاں تم نہیں ڈھونڈ رہے ہو. اس کی ایک مثال سمجھو, آپ کے دائیں گھٹنے میں درد ہو اور آپ بائیں گھٹنے کے اندر بام لگاؤ, وکس لگاؤ, تو وہ ٹھیک ہوگا؟ نہیں ہوگا. گھٹنا تو اپنے دائیں میں ہے تو اس پر لگانے کی ضرورت ہے. تو آپ کی جو تکلیف ہے, جو سکون ہے, اس کا تعلق روح سے ہے, قلب سے ہے. تو روح کی غذا تو آپ دے نہیں رہے ہو, اور آپ جو کچھ کر رہے ہو وہ سب نفس کی غذا ہے. نفس پھولتا جا رہا ہے, نفس کو اچھا لگ رہا ہے گانا وانا, تو وہ روح کا علاج کیسے ہوگا؟ وہ روح کا علاج کرو تو پھر تم کو سکون ملے گا. سکون کا تعلق روح سے ہے, قلب سے ہے. تو کہنے لگے کہ مولانا صاحب آج اس وقت الحمدللہ میں فنا علاقے میں ایک ٹوٹی پھوٹی پرانی چھوٹی سی مسجد میں ایک ٹوٹی پھٹی ہوئی چٹائی کے اوپر آسمان کے نیچے سو رہا ہوں, لیکن میرے دل کو اتنا سکون حاصل ہے, اتنا سکون حاصل ہے کہ بڑی سے بڑی بہترین سے بہترین 5-star ہوٹل میں بھی مجھ کو وہ سکون نہیں نصیب ہوتا تھا. تو میں یہ فون کر رہا ہوں آپ کو یہ خوشخبری دینے کے لیے کہ الحمدللہ جو سکون میں ڈھونڈ رہا تھا وہ اللہ نے مجھے یہاں اس چٹائی پر اور اس روکھی سوکھی روٹی میں, اللہ نے باسی روٹی میں, روکھی سوکھی روٹی میں وہ سکون ہے جو 5-star کے کھانوں میں نہیں ہے, اور اس چٹائی پر وہ سکون والی نیند ہے جو 5-star کے گرم گرم نرم نرم بیڈ کے اوپر اور بہترین کمرے کے اندر نہیں ہے. اللہ نے دیا پھر وہ سکون, اور پھر وہ تبلیغ کے ذریعے سے بھی انہوں نے باقاعدہ ہر سال چلہ چار مہینہ وغیرہ جو معمول تھا وہ لگاتے تھے, اور اس کے ساتھ سوشل میڈیا پر بھی تبلیغ کرتے تھے. انہوں نے ٹویٹر کا اکاؤنٹ شروع کیا تو تھوڑے ہی عرصے میں ان کے
شاید ہاف ملین ملین فالوورز ہو گئے تھے فیس بک پر ان کے کتنے فالوور تھے اور کتنی خدمت کرتے تھے اس لائن پورا ان کا سب دینی خدمت سے ہی بھرا ہوا تھا ان کا اکاؤنٹ تو وہ بھی تو ایک دین کی خدمت ہے اور پھر ہمارے یہاں آتے تھے نعتیں بھی پڑھتے تھے بیانات بھی کرتے تھے جنید جمشید کے نام پر لوگ جمع بھی ہوتے تھے تو یہ اللہ رب العزت والجلال جب ہدایت دینے پہ آتے ہیں تو کیسے کیسے طریقے سے ہدایت دیتے ہیں تو یہ جماعت کا کام جو ہے برکت والا کام ہے اللہ اس کی برکت کو ہمیشہ کے لیے باقی رکھے اللہ اس کام کی حفاظت فرمائے ہر طرح سے حفاظت فرمائے اور ہر طرح سے اس میں جو ہمارے اکابر نے جس نہج پر اس کو جاری کیا ہے اللہ اسی نہج پر اس کو رکھے اور جو تھوڑا بہت اختلاف ہے اللہ اس کو بھی دور کر دے قلوب میں محبتیں پیدا کر دے اور ایک دوسرے کے ادب احترام کے ساتھ اس کام کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے تو کرتے رہیے اس اختلاف میں نہیں پڑنے کا یہ بڑوں کی باتیں ہیں وہ جانے ان کا کام جانے ہم چھوٹے سے گاؤں میں رہتے ہیں ہم مل جل کر کے مشورے کے مطابق کام کرتے رہیں ہم اپنی لوکیلٹی کی فکر کریں ہر گاؤں والے اپنے اپنے گاؤں کی فکر کرنا شروع کر دیں گے تو پھر انشاءاللہ پورا علاقہ جو ہے اس کی فکر حاوی ہو جائے گی پھر پورے ہمارے گجرات میں انشاءاللہ خیر وجود میں آئے گی تو سب اپنی اپنی جگہ سمجھیے کہ فکر کے ساتھ لگن کے ساتھ کڑھن کے ساتھ دھن لگا کر کے کام کرتے رہیں جوان بھی بچے بھی بوڑھے بھی مستورات کی جماعتیں بھی تو پھر انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا اللہ رب العزت والجلال ہمارے یہاں اٹھنا بیٹھنا کہنا سننا قبول فرمائے اور اللہ ہمیں اس کام میں بھی وقت لگانے کی توفیق عطا فرمائے تشکیل کرنا ہے کر لو پھر دعا کر لیں گے آپ ہی بتا دو تفصیل تو مجھے معلوم نہیں ہے کھڑے ہو جائیے کہاں ہوگا اجتماع تھوڑا ہاں تھوڑا میں بلکہ پورے گجرات میں بھی اجتماع ہو رہے ہیں یہاں سے کتنا دور ہے ہتھوڑا یہاں سے تقریباً ہوگا ہاں چلو اگر ہم یہاں ہوئے تو ہم بھی شرکت کریں گے ان شاء اللہ چھ سات آٹھ ہم نے ارادہ کرے جیسے مولانا ہوتا ہے بدلہ کے راستے میں نکلیں گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے یہ ساری باتیں ہمیں سمجھنے آئے گی اور جیسی قربانی دیتے جائیں گے اتنا اللہ سے تعلق جوڑے گا اللہ سے مانگنے والے بنے گی ایک فضائیں بنے گی ماحول بنے گی زندگی بنے گی اللہ سے مانگنے والے بنے گی اس کے لیے ہم ارادہ بھائی ارادہ کرتے ہیں انشاءاللہ یا تو ہم سب کریں گے ہم سب اللہ کے راستے میں جائیں گے ایمان کو بنانے کے لیے جائیں گے انشاءاللہ اب اس کے لیے اجتماع کی محنت ہو رہی ہے اجتماع کی محنت میں بھی لگے آخری درجے میں کم سے کم ہمیں یہ فکر کرنا ہے کہ سارا کا سارا مجمع اجتماع میں پہنچے اور پہلی مجلس سے لے کر آخری مجلس تک ہم اجتماع میں شرکت رہے بلکہ دوستوں کو 3 دن میں ہم سارے کاموں کو جو ہے آگے پیچھے کر دے کام کی ترتیب بنا دے یا تو پھر 3 دن چھٹی بنا دے جیسے ہمارے اکابر ہمارے بزرگ علماء کرام کی قربانی دے رہے ہیں ٹھنڈی کی سردی میں موسم میں ہر جگہ پہ دوستوں کو سفر کر رہے ہیں اور امت کی فکر کر رہے ہیں اگر ہم یہ 3 دن اپنا وقت نہ دے اور ہم دوستوں کو یعنی جو ہے اس کو جو ہے مجلسوں کو چھوڑ دے ہوئے کہ کتنی مجلس ہے تو ہم محروم ہو جائیں گے جو سب سے پہلے تو یہ ہمارا مجمع طے کرے کہ ہمیں 3 دن وقت فارغ کرنا ہے انشاءاللہ پورے نئے نئے مجمع کو بھی لے کر جانا ہے انشاءاللہ ہمت مردہ تو مدد خدا انشاءاللہ اللہ پاک اجتماع کو کامیاب فرمائے اس کو مثمر ثمرات بنائے اس کے اچھے اچھے نتائج ہم کو دکھائے اللہ اس اجتماع کو ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنائے اور امت کے لیے صلاح اور فلاح اور خیر اور بہبود اور بہتری کا سبب بنائے درود شریف پڑھیں سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک اللہم لک الحمد ولک الشکر اللہم لا نحصی ثناء علی انت کما اثنیت علی نفسک اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا واسترنا واجبرنا واهدنا وارفعنا إنا لما أنزلت إلينا من خير فقراء اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان
واشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الفائزين المهديين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء عليك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان. يا رحم الراحمين معاذ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. یا اللہ بے شک ہم بہت گنہگار ہیں خطا کار ہیں سیاہ کار ہیں اقراری مجرم ہیں. یا اللہ آپ کے سوا اور کہاں جائیں معافی مانگنے کے لیے. آپ ہی تو گناہوں کے معاف کرنے والے ہیں. آپ ہی نے تو فرمایا ہے وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ. یا اللہ آپ ہی غفار ہیں غفور الرحیم ہیں بخشنے والے ہیں عفو کریم ہیں معاف کرنے کو پسند بھی کرتے ہیں. ہم سب کو معاف کر دیجئے. ہمارے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ جان بوجھ کر کیے ہوئے غلطی سے ہو جانے والے سب گناہ معاف کر دیجئے. جو گناہ رات کے اندھیروں میں کیے وہ بھی معاف کر دیجئے. جو دن کے اجالے میں کیے وہ بھی معاف کر دیجئے. جو تنہائی میں کیے وہ بھی معاف کر دیجئے. جو مجمع میں کیے وہ بھی معاف کر دیجئے. جو گناہ زبان سے کیے وہ بھی معاف کر دیجئے. جو گناہ آنکھوں سے کیے وہ بھی معاف کر دیجئے. جو گناہ کانوں سے کیے وہ بھی معاف کر دیجئے. جو گناہ ہاتھ پاؤں شرمگاہ دل دماغ سے کیے وہ بھی معاف کر دیجئے. اللہ ہر قسم کے گناہوں سے ہم سب کو پاک اور صاف اور کلین فرما دیجئے. ہمیں دھو دیجئے. ہماری روح میں جلا بخش دیجئے. ہمارے قلوب کو مجلہ اور مصفہ اور مزکہ بنا دیجئے. ہمارے قلوب کا تزکیہ فرما دیجئے. اللہم آت نفوسنا تقواها وزکیہا انت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها. یا رحم الراحمین ہم سب کو کامل ایمان نصیب فرمائیے. ہم سب کو ایمان کامل عطا فرمائیے. یا اللہ ہم سب کو مکمل ہدایت نصیب فرمائیے. صراط مستقیم پر استقامت عطا فرمائیے. ایمان کی حلاوت نصیب فرمائیے. ذکر کی لذت نصیب فرمائیے. آپ کی معرفت کا نور نصیب فرمائیے. آپ کا دھیان استحضار نصیب فرمائیے. آپ کا خوف نصیب فرمائیے. قیامت کے روز آپ کے سامنے کھڑے ہونے کا فکر نصیب فرمائیے. حساب کتاب کا فکر نصیب فرمائیے. اللہ ہماری زندگیوں میں تبدیلی اور سدھارا پیدا فرمائیے. یا اللہ ہمارے یہ دوست احباب بھائی یا اللہ آپ کے راستے میں نکلتے ہیں محنت کرتے ہیں چلتے ہیں پھرتے ہیں گشت کرتے ہیں لوگوں کو دین کی طرف بلاتے ہیں مسجد کی طرف بلاتے ہیں نماز کی طرف بلاتے ہیں. یا اللہ ان کی نقل و حرکت کو قبول فرمائیے. اللہ ان کی نقل و حرکت کو قبول فرمائیے. اس کا پورا پورا اجر و ثواب انہیں عطا فرمائیے. یا اللہ ان کی بھاگ دوڑ کو قبول فرمائیے اور اس کے اچھے نتائج اور ثمرات نصیب فرمائیے. یا اللہ ہمارے پورے گاؤں میں ہدایت کی ہوا کو عام فرمائیے. اللہ ایک ایک فرد کو بچے کو بوڑھے کو مردوں کو عورتوں کو سب کو نمازی بنا دیجئے. سب کو 100% نمازی بنا دیجئے. یا اللہ پوری پوری نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے. نفل نمازوں کا بھی شوق عطا فرمائیے. تلاوت اور ذکر فکر والا ماحول قائم فرمائیے. ماحول کے برے اثرات سے حفاظت فرمائیے. ٹیلی ویژن کے برے اثرات سے حفاظت فرمائیے. یا اللہ موبائل فون اور واٹس ایپ کے برے اثرات سے حفاظت فرمائیے. یا اللہ سوشل میڈیا کی تباہی سے حفاظت فرمائیے. اللہ ٹائم ویسٹ کرنے سے حفاظت فرمائیے. وقت کو ضائع کرنے سے حفاظت فرمائیے. ٹائم وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. نیک کاموں میں اپنا وقت صرف کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. یا اللہ جو اجتماع ہونے والا ہے اس اجتماع کو بھی قبول فرمائیے. اس کے لیے جو تیاریاں ہو رہی ہیں ان میں آسانی پیدا فرمائیے. جو حضرات بھاگ دوڑ محنت کر رہے ہیں ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائیے. اور اجتماع کو انتہائی قبول اور مقبول بنائیے. انتہائی مفید بنائیے. جو حضرات بیان کرنے کے لیے
جائیں ان کا دل اور دماغ بھی کھول دیجئے اور صحیح بات کہنے کی توفیق بھی عطا فرمائیے اور یا اللہ ان کی باتوں میں تاثیر پیدا فرمائیے اور ان کے ذریعے سے قلوب کے یا اللہ قلوب میں انقلاب پیدا فرمائیے اور یا اللہ قلوب کو دین کی طرف متوجہ فرمائیے یا اللہ ماحول کے برے اثرات سے یا اللہ حفاظت کا ذریعہ بنائیے منکرات کے خاتمہ کا ذریعہ بنائیے اور یا اللہ نیک اعمال کی طرف رغبت پیدا ہونے کا ذریعہ بنائیے یا اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں قبول فرمائیے دنیا اور آخرت کی ہر خیر اور بھلائی ہم سب کو نصیب فرمائیے اور ہر طرح کی شر اور برائی سے ہر قسم کی بیماریوں اور آفتوں سے ہر قسم کی مصیبتوں اور پریشانیوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہم وسلم علی سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.